डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आप सुन रहे हैं अंगार और मैं हूं असद। इससे कबल आप अंगार की 68 इकसात सुन चुके हैं। अब किस्त 69 मुलाहिज़ा फरमाए। इससे कबल के दास्तां का आगाज़ किया जाए। आपसे इल्तमास है कि आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम तर वीडियोस मिलती रहा करें। और साथ ही आपसे इल्तमास है कि वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी आरा से हमें मुतल्ला किया करें। आइए दास्तां का आगाज़ करते हैं। क्या हुआ था उन्हें? अचानक कैसे फोत हो गए? वो इतने ज़्यादा बीमार तो नहीं लगते थे। बस साहब जी, ये सब कुदरत के खेल हैं जी। खान साहब कल शाम को बिल्कुल ठीक ठाक थे। खाना भी उन्होंने पेट भर कर खाया। रात को किसी वक्त उन्हें दिल का शदीद दौरा पड़ा, किसी को पता भी नहीं चला और वो चुपचाप अल्लाह को प्यारे हो गए। खान रफाकत अली के वफादार मुलाजिम ने नहायत मुहज्जब लेकिन पुरतासुफ लहजे में अपने मालिक की अचानक वफात के मुताल्लिक बताया। ओहो, यह तो बहुत अफसोस की बात है। तुम्हारी बेगम साहिबा कहाँ है? मैं उनसे ताज़ियत करना चाहता हूँ। बेगम साहिबा तो जी अस्पताल गई हैं। खान साहब की मैयत को घर लाना है, इसके बाद आखिरी रसूमात की तैयारी करनी है। ठीक है, मैं खुद शाम को घर आकर इनसे ताज़ियत कर लूँगा। खुदा हाफिज। मैंने फ़ोन का रिसीवर रखते हुए इत्मीनान की गहरी सांस ली। सब कुछ मेरी तवक्का के इन मुताबिक हुआ। खान रफाकत अली अचानक दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। मुझे अपने जहन से बहुत बड़ा बोझ उतरता महसूस हुआ। कल सुबह ये खबर अखबार में शाया होगी, इसके बाद फ़कीर बाबा आज़ाद हो जाएगा। मैं घर वापस आया तो मैंने अमरीन को छिम्मो भी के हमरा बावर्ची खाने में मसरूफ पाया। वो दोनों रात के लिए नहायत पुरतकल्लुफ़ खाना तैयार कर रही थी। इस लम्हे मुझे अमरीन के चेहरे पर ऐसी मासूमियत और पाकीज़गी नजर आई जैसे वो कभी भी किसी आलूदा नज़र के सामने न आई हो। हैरानी की बात यह थी कि मुझे नूर जहां बेगम और परवीन भी पहले से बिल्कुल मुख्तलिफ रंग ढंग के साथ नजर आ रही थी, जैसे वो भी अपनी साबका जिंदगी से तायब हो चुकी हूँ। कुछ ही देर बाद मेरे इस ख्याल की तायद हो गई। नूरजहां बेगम ने मुझे अपने पास बिठाकर परवीन को अमरीन के पास भेज दिया। फिर वो गहरी सांस लेकर मुझसे मुखातिब हुई। मैंने फैसला कर लिया है बेटा जुल्फ़िकार अली। कैसा फैसला नूरजहां बेगम? मैंने हैरानी से पूछा। मैंने फैसला कर लिया है कि अमरीन की शादी के बाद अपने डेरे को फरोख्त कर दूंगी। इसकी क्या ज़रूरत है नूरजहां बेगम? सरदार खिज़र खान से जो रकम मिलेगी वो तुम लोगों के गुजारे के लिए काफ़ी होगी। नहीं बेटा, मुझे अमरीन के बस कुछ नहीं चाहिए। अमरीन मेरी सगी बेटी की तरह है। बेटी से कुछ लिया नहीं जाता बल्कि दिया जाता है। अमरीन की शादी के बाद मैं कहीं ना कहीं परवीन की शादी भी कर दूंगी। इसके बाद मैं इस गलीज धंधे पर लानत भेज दूंगी। ये आपने बहुत अच्छा फैसला किया है नूरजहां बेगम। इंसान को जब भी तौफीक हो उसे अपने गुनाहों से तौबा कर लेनी चाहिए। अल्लाह बड़ा रहीम करीम है। वो अपने आजिज़ बंदे की निदामत के आंसू ज़रूर कबूल कर लेता है। क्या ये मुमकिन है बेटा? क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है? नूरजहां बेगम ने लरजती आवाज़ में पूछा। हाँ नूरजहां बेगम, मैंने कहा है ना कि वो गफूर रहीम है। उसकी रहमत की एक बूंद बड़े से बड़े गुनाह को धो सकती है। शर्त सिर्फ यह है कि इंसान सिद्के दिल से अपने गुनाहों की तौबा करे और उसकी मगफिरत का तालिब हो। मेरी बात सुनकर नूरजहां बेगम की आंखों में आंसू आ गए। तुमने मुझे एक बार फिर जीने का हौसला दिया है जुल्फ़िकार बेटा। तूने मुझे मायूसी के अंधेरों से निकाला है। खुदा तुझे इसकी जजा देगा। शाम के वक्त सरदार खिज़र खान आ गया। तमाम घर वालों ने नहायत वाहियाना अंदाज में उसका इस्तकबाल किया। खिज़र खान का रवैया मुझसे इतना मोहब्बत भरा था कि मुझे शर्मिंदगी सी महसूस होने लगी। नूरजहां बेगम ने सलामत अली को भी बुला लिया। छिम्मोबी ने लजीज पकवानों से सबकी तवाज़े की। खाने के बाद बुजुर्गों की महफिल जमी, जिसमें खिज़र खान, सलामत अली, नूरजहां बेगम और छिम्मोबी के अलावा मैं भी शरीक हुआ। थोड़ी बहुत बहस व तमहीज़ के बाद फैसला किया गया कि अगले दिन दोपहर के वक्त नहायत सादगी से सरदार खिज़र खान और अमरीन का निकाह पढ़ा दिया जाए और शाम को अमरीन की रुखसती कर दी जाए। सरदार खिज़र खान ने रकम की बात करना चाहिए, लेकिन नूरजहां बेगम ने साफ कह दिया कि मुझे कोई रुपया पैसा नहीं चाहिए। सरदार खिज़र खान ने हैरानी से मेरी तरफ देखा तो मैंने मुख्तसर अल्फाज में तब्दील शुदा हालात के मुताल्लिक बताया। यह सब कुछ सुनकर वो बहुत खुश हुआ। मुझे वो महफिल तूल खींचती महसूस हुई तो माजरत करके उठ खड़ा हुआ। दरअसल मुझे एक ज़रूरी काम से जाना है। हो सकता है मुझे वापसी में देर हो जाए, लिहाजा आप लोग मेरा इंतज़ार मत कीजिएगा।
وہ تو صحیح ہے میرے بھائی، لیکن کل دوپہر تمہیں ہر صورت میں یہاں ہونا چاہیے، ورنہ تمہارا بھائی نکاح نہیں پڑھوائے گا۔ سردار خضر خان نے سنجیدگی سے کہا، آپ کو میری قسم ہے بھائی صاحب، نکاح سنت رسول ہے، اسے ملتوی نہیں ہونا چاہیے۔ میں آؤں یا نہ آؤں، آپ اس نیک کام کو مؤخر نہ کیجیے گا۔ اس کا مطلب ہے تم واقعی نہیں آؤ گے؟ سردار خضر خان نے مصنوعی غصے کے ساتھ پوچھا۔ نہیں بھائی صاحب، میں ضرور آؤں گا، میں تو صرف یہ کہہ رہا۔ اچھا، اب زیادہ وضاحت کی ضرورت نہیں، کل دوپہر کو تمہیں یہاں موجود ہونا چاہیے۔ سردار خضر خان نے پیار بھرے لہجے میں مجھے تنبیہ کی۔ میں نے ایک بار پھر وعدہ کیا اور گھر سے نکل آیا۔ پبلک کال آفس پر پہنچ کر میں نے ملک رحیم کے گھر کا نمبر ملایا۔ دوسری جانب سے کسی مرد کی آواز سنائی تھی۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد میں نے پہچان لیا، وہ ملک کریم کا چھوٹا بھائی ملک رحیم ہی تھا۔ ہلو، آپ کو کس سے بات کرنی ہے؟ میں نے محسوس کیا کہ ملک رحیم کے لہجے میں قدرے ہیجان کا عنصر شامل ہے۔ میں نے اپنے لہجے کو پرسکون رکھتے ہوئے کہا، مجھے تم ہی سے بے حد اہم بات کرنی ہے ملک رحیم۔ کون سی اہم بات، اور آپ ہیں کون؟ میرا نام ذوالفقار علی خان ہے، میں نے پرسکون لہجے میں جواب دیا۔ کون ذوالفقار علی خان؟ تمہارا بھائی ملک کریم مجھے اچھی طرح جانتا تھا، تم بھی مجھ سے مل چکے ہو۔ میں آپ سے مل چکا ہوں، لیکن کب، کہاں؟ ایک طویل داستان ہے جو تم سے ملاقات پر ہی بتائی جا سکتی ہے۔ یہ بتاؤ کہ تم سے ملاقات ہو سکتی ہے کب، اور آپ مجھ سے کیوں ملنا چاہتے ہیں؟ میں نے اس کے لہجے میں الجھن کی جھلک محسوس کر لی۔ میں ابھی اور اسی وقت تم سے ملنا چاہتا ہوں، یہ ملاقات بہت اہم ہے۔ فی الحال میں اتنا بتا دینا کافی سمجھتا ہوں کہ اس ملاقات کا تعلق تمہارے بھائی ملک کریم کے اغوا سے ہے۔ کیا تم؟ ٹھیک ہے، میں آپ سے ابھی ملنے کے لیے تیار ہوں، آپ میرے گھر آ جائیں۔ ٹھیک ہے، تو مجھے اپنے گھر کا پتہ بتا دو، میں نے کہا۔ اس نے مجھے اپنے گھر کا مکمل پتہ لکھوا دیا۔ فون بند کر کے میں ایک ٹیکسی میں بیٹھا اور ملک رحیم کے گھر روانہ ہو گیا۔ گلفشاں ٹاؤن کا علاقہ بھی دیگر امراء کے علاقوں کی مانند شہر کے بالکل دوسرے سرے پر ثابت ہوا۔ ملک رحیم کا بنگلہ تلاش کرنے میں مجھے کوئی دشواری پیش نہیں آئی۔ میں نے چوکیدار کو اپنا نام بتایا تو اس نے مجھے سیدھا ڈرائنگ روم میں پہنچا دیا۔ ملک رحیم شاید بے چینی سے میرا منتظر تھا۔ وہ تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا ڈرائنگ روم میں داخل ہوا۔ میرے چہرے پر نظر پڑتے ہی اس کی چھوٹی چھوٹی چمکدار آنکھیں حیرانی کی زیادتی سے پھٹنے کے قریب ہو گئی۔ تم؟ اس نے ہکلاتے ہوئے میری طرف اپنی شہادت کی انگلی اٹھائی۔ اس کے بعد حواسی دیکھ کر مجھے بے ساختہ ہنسی آ گئی۔ ارے بھائی، تم اتنے پریشان کیوں ہو رہے ہو؟ میں بھی تمہاری طرح کا انسان ہوں، مجھے یقین تھا کہ تم مجھے فوراً پہچان لو گے، لیکن تمہیں تو بھائی صاحب نے وہاں گودام میں، ملک رحیم نے مضطرب لہجے میں کہنا شروع کیا۔ میں نے اس کی بات درمیان ہی میں کاٹ دی۔ ہاں، میں وہاں موجود تھا، لیکن پھر میں نے تمہارے بھائی ملک کریم کو یقین دلایا کہ میں اس کا دشمن نہیں ہوں، لہٰذا اس نے مجھے آزاد کر دیا۔ پھر ہم دونوں میں دوستانہ تعلقات استوار ہو گئے، لیکن میں یہ سب کچھ کیسے تسلیم کر لوں؟ ملک رحیم نے کشمکش میں مبتلا ہوتے ہوئے کہا۔ دیکھو، اگر میں ملک کریم کا دشمن ہوتا تو مجھے تمہارے پاس آنے کی بھلا کیا ضرورت تھی؟ ملک کریم مجھ پر بہت مہربان تھا، اس کی مہربانیوں کے سلسلے میں تمہاری ہر ممکن مدد کروں گا۔ چلو مان لیا کہ واقعی بھائی صاحب کے اور تمہارے تعلقات خوشگوار ہو گئے تھے، لیکن تم ان کی بازیابی کے سلسلے میں میری کیا مدد کر سکتے ہو؟ ملک رحیم نے مصالحانہ لہجہ اختیار کرتے ہوئے سوال کیا۔ اس سلسلے میں مجھ سے زیادہ کوئی تمہاری مدد نہیں کر سکتا، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ اسے کس نے اور کیسے اغوا کیا ہے۔ تم یہ سب جانتے ہو؟ ملک رحیم کی آنکھیں فرتے حیرت سے اپنے حلقوں سے باہر آنے لگیں۔ تم جانتے ہو کہ بھائی صاحب کو کس نے اغوا کیا ہے؟ مجھے اس کے لہجے میں شک اور حیرانی کی ملی جلی کیفیت محسوس ہوئی۔ میں نے اس کی ذہنی کیفیت کو نظر انداز کر کے اپنی بات آگے بڑھائی۔ ہاں، میں پورے واقعے کا چشمدید گواہ ہوں۔ اس رات میں ملک کریم کے ساتھ ہی ٹھہرا ہوا تھا۔ ملک کریم کو میری نظروں کے سامنے اغوا کیا گیا۔ میں نے ان خانہ خرابوں کا راستہ روکنے کی کوشش کی تھی، لیکن ناکام رہا۔ مجھے تفصیل سے بتاؤ کہ یہ سب ہوا کیسے؟ ملک رحیم کا اضطراب اپنی آخری حدوں کو چھونے لگا۔ مجھے بتاؤ کہ بھائی صاحب کو کس نے اغوا کیا؟ جیسا کہ میں نے تمہیں بتایا، میرا نام ذوالفقار علی خان ہے۔ مجھے تمہارے بھائی نے بے حد اصرار کر کے اپنے ساتھ ہوٹل میں ٹھہرایا ہوا تھا۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ مجھے اپنی فلم میں ہیرو کا کردار دے گا۔ اوہ، تو وہ تم ہو؟ لیکن تمہیں تو بھائی صاحب کے ساتھ اغوا کر لیا گیا تھا، اس نے حیرانی سے پوچھا۔ نہیں، اغوا کرنے والے صرف ملک کریم کو اغوا کرنے آئے تھے اور انہوں نے اسے اغوا کر لیا۔ جانتے ہو تمہارے بھائی کو کس نے اغوا کیا ہے؟ نہیں، میں نہیں جانتا۔ ملک کریم کو اس کی مجوزہ فلم کی ہیروئن ندا اور اس کے خبیث ماما نے اغوا کیا ہے، میں نے مستحکم لہجے میں کہا۔ اوہ، لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہو نہیں سکتا، بلکہ ایسے ہی ہوا ہے۔ یہ کوئی بہت گہری سازش ہے۔
میرا اندازہ ہے کہ تمہارے بھائی کو اس کے غیر ملکی مہمانوں کے چکر میں اغوا کیا گیا ہے۔ اوہ، تو تمہیں سب کچھ معلوم ہے؟ ملک رحیم نے ٹھنڈی سانس بھر کر کہا۔ ہاں، میں نے تمہیں بتایا نا کہ ملک کریم مجھ پر پورا اعتماد کرتا تھا۔ مجھ سے اس نے اس معاملے کے متعلق کوئی بات نہیں چھپائی۔ کیا تمہیں معلوم ہے کہ بھائی صاحب نے ان مہمانوں کو کہاں چھپا رکھا ہے؟ ہاں، کسی حد تک۔ میں ملک کریم کے ساتھ ایک بار اس کی گاؤں والی حویلی میں بھی جا چکا ہوں۔ اگر تم کہو تو میں تمہیں تمہاری گاؤں والی حویلی اور اس کے کارندوں کے متعلق سب کچھ بتا سکتا ہوں۔ اس کا مطلب ہے کہ تم واقعی سچ بول رہے ہو؟ ملک رحیم نے دھیمے لہجے میں کہا۔ میں سچ ہی بول رہا ہوں۔ تمہارے بھائی کی جیپ کا ڈرائیور اور باڈی گارڈ بھی میری تصدیق کریں گے۔ چلو، میں نے تسلیم کر لیا کہ تم نے سب کچھ سچ کہا ہے، لیکن اب یہ تو بتاؤ کہ بھائی صاحب کو کیسے اغوا کیا گیا؟ میں نے ملک رحیم کو پوری تفصیل سے اس رات پیش آنے والے واقعات سے آگاہ کر دیا۔ جوں میں آگے بڑھتا گیا، ملک رحیم کے چہرے کا رنگ بدلتا رہا۔ میں نے اپنی بات ختم کر لی، لیکن وہ حیرانی کے عالم میں بت بنا بیٹھا رہا۔ پھر گویا اس کے حواس ایک بار پھر کام کرنے لگے۔ اس نے کھوئے کھوئے لہجے میں کہا، یہ تو واقعی کوئی بہت گہری سازش لگتی ہے۔ بھائی صاحب کو باقاعدہ منصوبہ بندی کر کے اغوا کیا گیا ہے، لیکن کیا تم یہ سب باتیں پولیس کو بتا سکتے ہو؟ میں نے تمہیں بتایا ہے نا کہ میری کچھ ایسی مجبوریاں ہیں جن کے باعث میں پولیس کا سامنا نہیں کرنا چاہتا۔ ویسے بھی تم اب صحیح صورتحال سے واقف ہو ہی چکے ہو۔ اگر چاہو تو پولیس کو یہ سب کچھ بتا سکتے ہو، لیکن میرا خیال ہے کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ بازی تم لوگوں کے ہاتھ سے نکل چکی ہے۔ کیسی بازی؟ میں کچھ سمجھا نہیں۔ ملک رحیم نے حیرانی سے مجھے دیکھا۔ جہاں تک میں نے اندازہ لگایا ہے، ملک کریم کو ان بھارتی باشندوں کی وجہ سے اغوا کیا گیا ہے جو تم لوگوں کی تحویل میں ہیں۔ ملک کریم کو اغوا کرنے والے لوگ بے حد خطرناک اور اعلیٰ تربیت یافتہ ہیں۔ میرا اندازہ ہے کہ وہ جلد ہی فون پر تم سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ وہ تم سے سودے بازی کی کوشش کریں گے، یعنی وہ ملک کریم کے بدلے میں ان 5 بھارتی لالوں کو طلب کریں گے۔ اس کا مطلب ہے بھائی صاحب کو اغوا کرنے والے بھارتی جاسوس ہیں۔ میں فی الحال اس معاملے میں حتمی طور پر کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن تمہارے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ کار بھی نہیں ہے کہ تم ان کی بات مان لو۔ بصورت دیگر وہ ملک کریم کو ختم کر دیں گے۔ یہ تو تم دیکھ ہی چکے ہو کہ اپنے بندوں کی بازیابی کے لیے وہ آخری حد تک جا سکتے ہیں۔ ان کا اگلا نشانہ تم بھی بن سکتے ہو۔ جلد یا بعدیر وہ اس جگہ تک پہنچنے میں کامیاب ہو جائیں گے جہاں تم لوگوں نے ان بھارتی سیٹھوں کو رکھا ہوا ہے۔ تم بالکل صحیح کہہ رہے ہو، ملک رحیم نے شکست خوردہ لہجے میں کہا۔ باقی ہم بھائی صاحب کو اغوا کرنے والوں کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے، خاص طور پر اس صورتحال میں کہ ہمارے لیے پولیس کو اپنے قیدیوں کے متعلق بتانا بھی ممکن نہیں ہے۔ تم صحیح نتیجے پر پہنچے ہو۔ ان قیدیوں پر لعنت بھیجو۔ ملک کریم کی زندگی بڑی سے بڑی دولت سے بھی زیادہ بیش قیمتی ہے۔ خاموشی سے ملک کریم کی عوض ان قیدیوں کا تبادلہ کر لو۔ جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہو جاتا تم میرے پاس ہی کیوں نہیں ٹھہر جاتے؟ تمہاری موجودگی میں میری ہمت بنی رہے گی، ملک رحیم نے ملتجئی لہجے میں کہا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد میں نے کہا، ابھی تو میرا واپس جانا ضروری ہے، البتہ کل اسی وقت میں یہاں پہنچ جاؤں گا۔ اگر اس دوران میں تمہیں ان لوگوں کا کوئی فون وصول ہو تو ان سے مہلت طلب کر لینا۔ ٹھیک ہے، میں تمہاری ہدایت کے مطابق عمل کروں گا۔ ملک رحیم نے رضاکارانہ طور پر میری ذہنی برتری قبول کر لی تھی۔ کچھ دیر بعد میں نے اسے اجازت طلب کی اور اس کے بنگلے سے نکل آیا۔ ملک رحیم کے بنگلے سے فرلانگ بھر کا فاصلہ پیدل طے کرنے کے بعد سڑک کے کنارے کھڑے ہوئے بمشکل 2 منٹ ہوئے ہوں گے کہ اچانک سفید رنگ کی ایک ہونڈا سیوک کار میرے پاس آ کر رکی۔ میں نے حیرانی کے عالم میں کار پر نظر ڈالی۔ مجھے کار میں 2 افراد نظر آئے۔ وہ دونوں ہی بے حد مہذب قسم کے سوٹڈ بوٹڈ افراد تھے۔ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے ہوئے ادھیڑ عمر کلین شیف شخص نے نہایت شائستہ لہجے میں مجھے مخاطب کیا۔ آپ شاید کسی سواری کا انتظار کر رہے ہیں، آئیے میں آپ کو لفٹ دے دیتا ہوں۔ میں نے قدرے بوکھلاہٹ کے عالم میں کہا، شکریہ جناب، بہت شکریہ، مجھے بھی کوئی رکشہ ٹیکسی مل جائے گی، اب زحمت نہ کریں۔ اجے صاحب تکلف کیوں کرتے ہیں؟ کار کی پچھلی سیٹ پر موجود بھاری بھرکم لیکن پروکار شخص نے نہایت پرخلوص لہجے میں اصرار کیا۔ اس وقت یہاں آپ کو کوئی سواری ملنا بہت مشکل ہے، آ جائیے، ہم آپ کو بڑی سڑک تک چھوڑ دیں گے۔ ان دونوں کے پرزور اصرار نے مجھے تذبذب میں مبتلا کر دیا۔ باقی اس وقت اس علاقے میں دور دور تک کسی رکشے ٹیکسی کا نام و نشان تک نظر نہیں آ رہا تھا۔ ایک بار تو میرے دل چاہا کہ میں ان کی پرخلوص پیشکش قبول کر لوں، لیکن پھر میں نے اپنے اس خیال کو رد کر دیا۔ راستے میں وہ یقیناً مجھ سے میرے متعلق سوال و جواب کرتے، نتیجتاً مجھے ایک کے بعد ایک جھوٹ بولنا پڑتا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ جناب، میں آپ کو زحمت نہیں دینا چاہتا۔ اپنی خیریت چاہتے ہو تو اب آ ہی جاؤ میاں صاحبزادے، بہت نخرے کر لیے تم نے۔ کار کی پچھلی نشست پر بیٹھے ہوئے شخص نے کار کا پچھلا دروازہ کھولتے ہوئے کہا۔ مجھے اس کے لہجے میں گہرے طنز اور تحکم کا زہر کھلا ہوا محسوس ہوا۔
मैंने चौंक कर उसकी जानिब देखा। बिजली के करीबी खंबे पर मौजूद बल्ब की रोशनी में मुझे उसके हाथ में एक तबाहकुन हथियार नजर आया। MP5 सब मशीन गन, कोबरा सांप की मानिस सफाक और अजल आफरीन। इस मुख्तसर मगर खूबसूरत हथियार की तारीक आंख का रुख अपनी तरफ देखकर मैं मिट्टी के तोदे की मानिस साकित और बेहिस्सो हरकत रहने पर मजबूर हो गया। अब जरा अपने हाथ भी अपने सर से ऊपर कर लो, स्टीयरिंग व्हील के अक्क में मौजूद शख्स ने मुझे हुक्म दिया। मैं बेबसी के आलम में हाथ सर से ऊपर उठाने के अलावा कुछ भी नहीं कर सका। मशीन गन वाले शख्स ने मुझे अपनी जद में लिए रखा, जबकि ड्राइविंग सीट पर मौजूद शख्स कार से बाहर निकल आया। तब मुझे उसके हाथ में मौजूद नुकरई रंग का चमकदार पिस्तौल नजर आया। उसने मेरी पुश्त पर पहुंचकर नहायत महारत से मेरा जिस्म तपतपाया। उसके मुशाक हाथों ने फौरन ही मेरे पिस्तौल को तलाश कर लिया। मैं बेचारगी के आलम में अपने वाहिद हथियार को इन नामालूम शिकारियों के कब्जे में जाता देखता रहा। इस दौरान में इन दोनों ने मुझे किसी किस्म का करतब आजमाने का मौका ही नहीं दिया। वैसे भी जदीद तरीन खुदकार गन के सामने ऐसी वैसी हरकत करना अपनी मौत को दावत देने के मुतरादिफ होता। मेरी तरफ से मुकम्मल तौर पर मुतमईन होने के बाद उन्होंने मुझे ड्राइविंग सीट के साथ वाली सीट पर बिठा दिया। मेरी तरफ से किसी मुमकिन मुज़ाहमत के पेश नज़र उन्होंने कार की सीट बेल्ट को इस अंदाज से मेरे जिस्म के गिर्द कसा कि मेरे लिए हरकत करना नामुमकिन होकर रह गया। मुझे बेबस करने के साथ उन्होंने एक झटके से गाड़ी आगे बढ़ा दी। यह सब कुछ इतना आनन फानन हुआ कि खासी देर तक मेरी समझ ही में नहीं आया कि ये एक हकीकत है या मैं कोई भयानक सपना देख रहा हूँ। गाड़ी तेज रफ्तारी से भागती रही। मैंने बमुश्किल अपने हवास पर काबू पाया। मुझे यकीन था कि मैं उन्हीं लोगों के चुंगल में फंस गया हूँ जिन्होंने मलिक करीम को अगवा किया है। किसी नामालूम वजह से इन्हें मेरी जरूरत पेश आ गई थी, शायद इसलिए कि मैं मलिक करीम को अगवा करने वाले अफराद की शक्ल और सूरत बहुत करीब से देख चुका था और मेरी ये वाकफियत इन लोगों के हक में खतरनाक भी साबित हो सकती थी। तुम कौन हो भाई और मुझे कहाँ ले जा रहे हो? मैंने अपने लहजे को पुरसकून रखते हुए इनसे सवाल किया। तुम फिलहाल चुपचाप बैठे रहो मियाँ, अभी कुछ देर में तुम्हें सब कुछ मालूम हो जाएगा। मशीन गन बरदार शख्स ने ठोस लहजे में जवाब दिया। कार चलाने वाले शख्स ने एक गहरी नजर मुझ पर डाली और मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हारी उम्र तो इतनी ज्यादा नहीं है, लेकिन तुम मुझे बहुत बड़े पहुंचे बुजुर्ग नजर आते हो। कितने अरसे से ये धंधा कर रहे हो? इसके गैर मुतवक्का सवाल ने चंद लम्हे के लिए मुझे गड़बड़ा कर रख दिया। फिर मैंने संभलते हुए नहायत सादगी से पूछा, कौन सा धंधा जी? मैं तो कोई धंधा नहीं करता। ओहो, वाकई तुम तो बहुत मासूम हो, तुम्हें तो कुछ भी मालूम नहीं। अच्छा बताओ तुम्हारा नाम क्या है? उसने सड़क पर नजरें जमाते हुए सवाल किया। इस दौरान में मशीन गन बरदार शख्स ने हमारे दरमियान में कोई दखल नहीं दिया। अलबत्ता उसकी उंगली एक लम्हे के लिए भी गन के ट्राइगर पर से नहीं हटी। वो कोई बहुत मोहतात किस्म का बंदा था। मेरा नाम शमशेर खान है जी, मैंने नहायत सादगी से कहा। मेरी बात सुनकर गाड़ी चलाने वाले शख्स के चेहरे पर रक्साम मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई। जबकि मेरा ख्याल है कि तुम झूठ बोल रहे हो। तुम्हारा नाम शमशेर खान नहीं बल्कि जुल्फकार अली खान है। उसके मुंह से यह नाम सुनकर मुझे अच्छा खासा ज़हनी झटका लगा। मुझे यकीन हो गया कि इन दोनों का ताल्लुक निदा वाले ग्रोह से है। वो दोनों मुझसे चूहे बिल्ली का खेल खेल रहे थे।